السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو دی اندر ویلوگ۔ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو ابھی ابھی جو ہے وہ اٹھے ہیں اور ناشتہ وغیرہ لینے جا رہا ہوں۔ ناشتہ لے گیا تو پھر ناشتہ کرتے ہیں، پھر جو ہے وہ چلتے ہیں۔ ابھی جو ہے وہ تقریباً 9:30 کا ٹائم ہو رہا ہے، ناشتہ کرتے ہیں پھر نکلتے ہیں۔ ہلو جی، پائے آ گئے ہیں، پائے لے کے ہیں وہ ابھی ابھی، اور جو ہے وہ ہم اس کا ناشتہ کرنے لگے ہیں۔ ٹھیک ہے، پھر ناشتہ کرتے ہیں ویلے ہو کے نکلتے ہیں۔ تو یار ناشتہ وغیرہ جو ہے وہ ہم نے کر لیا، اب جو ہے وہ ہم نکل رہے ہیں، چلتے ہیں، جا کے نماز وغیرہ پڑھتے ہیں۔ ظہر کا ٹائم ہو گیا، ملتے ہیں پھر بعد میں۔ ہم جا رہے ہیں مسجد حرم میں کھانا کھا میں، ہمارے شاہ شیما فاطمہ ہیں، شیما فاطمہ کو دیکھ دیکھ کے خوش ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، پھر اندر جا کے ملتے ہیں آپ کو، ادھر سے جانا ہے ادھر سے۔ یار الحمدللہ مسجد میں پہنچ گیا ہوں، تو نماز پڑھنے آئے ہیں۔ رش ماشاء اللہ کافی زیادہ ہے، بہت زیادہ رش ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جو ہے وہ جگہ ڈھونڈتے ہیں پھر بیٹھتے ہیں۔ شیما فاطمہ سو رہی ہے۔ یار گھر سے ہم نکل آئے ہیں، جا رہے ہیں طواف کرنے، تو چلتے ہیں طواف کرتے ہیں جا کے۔ ریسٹ وغیرہ کی ہے، ابھی ابھی اٹھے ہیں تو چل رہے ہیں اب۔ الحمدللہ الحمدللہ ہم پہنچ گئے ہیں، طواف کرنے لگے ہیں حرم میں، الحمدللہ پہنچ گئے ہیں نیچے سین میں۔ تو چلتے ہیں پھر جا کے طواف وغیرہ کرتے ہیں، پھر ملتے ہیں بعد میں۔ یہ مقام ابراہیم، عشاء کی نماز پڑھ لی ہے، ابھی ابھی جو ہے وہ فری ہوا ہوں، اب جو ہے وہ چلتے ہیں۔ بخار ہوا ہوا ہے تھوڑی سی، جو میڈیسن لینی ہے میڈیسن لے کے پھر ہم نکلتے ہیں گھر واپس، جا کے ریسٹ وغیرہ کرتے ہیں۔ ابھی جو ہے فیملی کا ویٹ کر رہا ہوں، وہ آتی ہے تو پھر نکلتے ہیں۔ وہاں سے ہم نکل آئے ہیں نماز وغیرہ پڑھ کے، ابھی ہم جو ہے وہ گھر جا رہے ہیں۔ تو سب لوگ ایک دم نکلے ہیں نا یہاں سے عشاء پڑھ کے، تو ماشاء اللہ رش چیک کریں، کافی زیادہ رش ہے۔
माशाल्लाह ये देखें आप काफ़ी मज़ेदार माशाल्लाह। तो फाइनली यार घर आ गए हैं, अभी जो है वो थोड़ी देर फिर हम रेस्ट करते हैं, सोते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा थके हुए हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं फिर, अल्लाह हाफिज़।